سچ سردار صاحب بیٹھو آ ماں بھی لکھی جا تم بھی لکھی رے جے کرے ماں کوڑو تو ماں جو ٹولو توڑے جے توں کوڑو تو کوڑو تو تم جو ٹولو مارے یہ تو جھلک محمد کریم دی نصیب اگ میں ملا استغفار پڑھنے توبہ کرنے توبہ کا بعد وہی اس جے جھلک نبی علیہ السلام دی رخ انور دی نجی سے تو ماں تو جو ہاں جے جسے تو ماں تو جو ہاں نجی سے تو مو جو آئے چیلنج آہے چیلنج ارے ملا جتی بانجی کھڑیا سردار صاحب بیٹھو آ فیصلو ہے کندو ان جا مٹ مار دوست راج بیٹھو آ جتی بانجی کھڑیا مجھے جتی بیا بھئی پادر کھڑی باہ میں جاؤں دیکھو سرے سو نہ دا نارے تکبیر ان غبت ہی وقتا رب کے سریاں تو مجھا اللہ ماں بدکار دی لجہ رکھو مجھا مولا مجھا واسطوا مجھا محمد سے کر مجھا مولا پکرے بے عدبر سا مباہرت ہی رہوا مجھا حافظ توں ناصر توں مددگار توں مجھا لجہ رکھاوار توں تو کہ اجازت آ مجھا پادر مجھا باہ میں مجھا پادر مجھا باہ میں کہ مجھا پادر سلو تمہاں ڈولے سمیں تو توڑے جی نہ سلو تو جو سلو تو تھکب تو جی موہ میں اے تو بھی سارے سبحان سبحان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری مرشد حسین ارے تم جو ہمارے اوپر بم پھینکا میں تمہارا کیا بگیڑا میں تو اپنے سائیں کا بیان کرتے رہتے ہوں میری جند حاضر ہے یہ تو ایک جان ہے لاکھ